بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین سامعین، اکثر لوگوں پہ یہ آسیب کے اثرات آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے اوپر مالی مشکلات ہوتی ہیں، کاموں میں رکاوٹیں ہوتی ہیں، شادی کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، ہر طرح کے معاملات میں اندر جنک بعض اوقات رکاوٹیں اس وجہ سے بھی ہوتی ہیں۔ تو جن کے اوپر بھی آسیبی اثرات ہوں وہ یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ مریض فوراً کے فوراً اچھا ہو جائے گا، اور اس کے اوپر جو آسیبی اثرات ہیں وہ انشاءاللہ مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے۔ اب وہ عمل کیا ہے، اب آپ ذرا یہ اسکرین پہ ملاحظہ کیجیے، میں ایک ایک کر کے آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ آپ دیکھ لیجئے، سورہ فاتحہ بسم اللہ کے ساتھ، پھر ہے اس کے بعد آیت الکرسی، یہ بھی بسم اللہ کے ساتھ، اور اس کے بعد سورۃ الجن کی شروع کی پانچ آیات، یہ آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں، یہ آپ نے پڑھنی ہے اور پانی پر دم کرنا ہے۔ دم کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ نے لعاب کے چند قطرے پانی میں شامل ہوں، یہ اصل دم کا طریقہ ہے۔ یہ سب کرنے کے بعد پانی پہ دم کریں اور آصف زدہ کے منہ پر چھینٹیں مار دیں، یوں یعنی اس میں سے پانی لے کے یوں چھینٹیں مار دیں، ٹھیک ہے نا۔ اس طرح سے مارنے سے بفضل ہی تعالی مریض اچھا ہو جائے گا، فوراً اچھا ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ آپ یہ عمل ایک دفعہ بھی کر سکتے ہیں، اگر افاقہ نہ ہوا، آپ کو ایسا لگے کہ ابھی صحیح نہیں ہوا، تو آپ اس عمل کو بار بار دہرا سکتے ہیں حتیٰ کہ مریض اچھا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ امید ہے انشاءاللہ ایک ہی بار میں اثر کر جائے گا، لیکن اگر آپ کو ایسا لگے تو آپ دوسرے دوبارہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ آصف زدہ کے لیے ایک زبردست عمل ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے، اور صدقہ جاری کی نیت سے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ تو دیجیے اسی کے ساتھ مجھے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔